है फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक माई वीडियो एंड क्लिक ऑन द बेल आइकन। अब हम चलते हैं अपनी स्टोरी की जानिब। जुनून इश्क। अहमद उससे मुखातिब था और तुमने अपनी मंगेतर को सबके सामने कैरेक्टरलेस कहा था। तब ये शर्म कहाँ गई थी? अब मुझे बड़ी शर्म हर रवैये समझाने आए हो। इसको जब तुमने इतना हर्ट कर दिया था तो शादी क्यों करने लगे थे तुम? हाँ, मैंने जो भी किया था जेलसी में आकर कहा था। अच्छा, क्या तुम्हारी बहन के साथ अगर ऐसा हो और तुम उसके सामने खड़े हो और उसके सामने कोई इस तरह बिहेव करे, तुम्हें ये पसंद आएगा? अहमद की बात सुनकर नुमान को बहुत गुस्सा आता है। अहमद, तुम्हारी हिम्मत मेरी हिम्मत को छोड़ो। अहमद नुमान का हाथ पकड़ के उससे मुखातिब था। अब अपनी हिम्मत की करो। अगर तुमने मेरी बीवी का पीछा नहीं छोड़ा तो मैं तुम्हारे जैसे और लोगों को ठिकाने लगा चुका हूँ। वैसे तुम पहले इंसान नहीं जिसको मेरी इरफा से प्रॉब्लम हो। वो मेरी है और मेरी ही रहेगी। उसे पाने के लिए मैंने कितना कुछ किया है मैं तुम्हें बता नहीं सकता। इरफा अभी सो रही थी क्योंकि डॉक्टर ने उसे इंजेक्शन दे दी थी। उसे अब आराम आ रहा था। अहमद ने प्रिस्क्रिप्शन एक मुलाजिम के हाथों दे दी। तुम जाओ दवाइयाँ लेकर आओ, और ये हमारे मेहमान हैं तो हम ज़रा इन्हें गेस्ट रूम में बिठा कर आते। अहमद नुमान का हाथ पकड़ता हुआ उसे गेस्ट रूम की जानिब ले गया और उसे वहाँ बेड पर बिठाकर कमरा बंद कर दिया। हाँ तो मिस्टर नुमान, कितने दिनों के लिए आए हो? एज ए मेहमान हम तुम्हें बिठा सकते हैं, लेकिन याद रखना अगर तुमने मेरी बीवी के करीब आने की कोशिश भी की या फिर सच बताने की कोई कोशिश की, मैं तुम्हारा वो हाल करूँगा जो तुम सोच भी नहीं सकते। अहमद, तुम ज़्यादा देर तक अपनी फितरत अपनी बीवी से छुपा नहीं सकती। वो मेरा मैटर है, शी इज़ माई वाइफ, और आइंदा मेरी बीवी का नाम अपनी ज़ुबान से मत लेना, वरना तुम्हारा तो मैं वो हाल करूँगा कि तुम तो किसी के ढूंढने से ना मिलोगे। प्यार करता हूँ मैं इरफा से, जुनून और दीवानगी की हद तक। तुम समझ भी नहीं सकते, तुम सोच भी नहीं सकते कि मेरी दीवानगी की इब्तदा क्या है, इंतहा क्या है। मैं बर्बाद कर दूँगा तुम्हारा सब कुछ। अहमद से नुमान मुखातिब था। मैं तुम्हारा ये सारा ढकोसला और ये सारा फ्रॉड ख़त्म कर दूँगा। हिम्मत कैसी हुई? अहमद ने नुमान का गिरेबान पकड़कर उसे वार्निंग देना चाहा। हिम्मत कैसी हुई तुम्हारी? मेरी बीवी को मेरा सच बताकर मुझसे दूर करना चाहते हो? क्या लगता है तुम्हें? तुम मेरी बीवी को खुद लेना चाहते हो? जान से मार डालूंगा तुम्हें मैं। तुमने सोच भी कैसे लिया कि अहमद की मोहब्बत, उसकी ज़िंदगी, उसका प्यार, उसकी ऑक्सीजन, उसके सांसें सब कुछ उसकी बीवी है, उसकी फैमिली है वो, और तुम उसकी फैमिली छीन लिया हो। मैं सब कुछ सह सकता हूँ, लेकिन ये नहीं सह सकता कि कोई मेरी बीवी को मुझसे दूर करने के लिए उसके कान भरे। और हाँ, अगर तुमने मेहमान बन के आना है, रहना है, रहो। एज अ कज़न अपनी कज़न से मिलने आए हो तो मैं तुम्हें मिलने भी दे सकता हूँ। मुझे तुमसे कोई और पर्सनल दुश्मनी नहीं है। अहमद, देखो यार, मैं बीच में नहीं आना चाहता। सच सुनने के बाद भी अगर इरफा तुम्हारे साथ रहना चाहे तो उस दिन के बाद मैं कभी उसके सामने भी नहीं आऊँगा। अहमद का गुस्से का रवैया देखकर नुमान अब अपने गुस्से को कम दिखाने की कोशिश कर रहा था कि वो तो बस सच बताना चाहता है। अगर उसके बाद भी इरफा उसके साथ रहना चाहती है तो वो उससे पीछे हट जाएगा, और अभी ये सब के लिए तैयार नहीं थी इरफा अभी इस कंडीशन में नहीं थी कि अहमद अभी उसे ये सब कुछ बताता, या फिर वो उसे पहले ही सच बता के उसे तैयार कर चुका होता मेंटली। वो तो वैसे ही ऐसे सर्कमस्टेंस देख चुका था अहमद जिससे इरफा इससे दूर जाने वाली थी। खैर, नुमान को देखते हुए अहमद उससे फिंगर पॉइंट करते हुए जा रहा होता है। मेरी बीवी से दूर हो और सच बताने की तो कोई कोशिश भी मत करना। अगर मुझे पता चला कि तुमने मेरी बीवी को मेरे खिलाफ भड़काया है तो याद रखना, तुम्हारा हाल भी मैं वही करूँगा जो मैंने किसी और का किया था। नुमान ये बात सुनने के बाद काफ़ी डर जाता है, क्योंकि अहमद की आंखों में वहशत और दर्दनाकपन देखकर वो कांप तक जाता है और वो कुंडी खोलकर बाहर निकल जाता है और अपने मुलाजमीन से कहता है कि सर को खाना सर्व कर देना। वैसे भी शाम होने वाली है, सर इतने सफ़र से आए हैं, उन्होंने खाना खाया होगा कि नहीं अभी नहीं पता।
احمد کو جاتا ہوا دیکھ کر نعمان اتنا ڈر گیا تھا کہ اس نے تو اندر سے روم لاک ہی کر دیا تھا۔ احمد فوراً ہی عرفا کے پاس چلا جاتا ہے جو بیڈ پر ایسے پڑی ہوئی تھی۔ ٹیبلٹس جب آتی ہیں، عرفا جب ایسے سوئی ہوئی تھی تو احمد اسے دیکھ کر پہلے تو بہت روتا ہے۔ آئی ایم سوری مائی ڈیئر ڈارلنگ، آئی ایم ریئلی سوری۔ میں نے اپنے غصے میں آ کر کتنا ہرٹ کیا۔ احمد جب عرفا کا بازو دیکھتا ہے تو اسے سہلانے لگتا ہے، کیونکہ کچھ دیر پہلے وہ اس کے بازو کو اتنی تیز طریقے سے، اتنی طاقت کے ذریعے پکڑا تھا، اس کے بعد اس کا بازو نیلا پڑ گیا تھا۔ آئی ایم سوری جانے من، آئی ایم ریئلی سوری۔ مجھے سمجھ نہیں آتا میں تم سے کس طرح سے بہیو کروں۔ جب بھی ڈر لگتا ہے کہ میں تمہیں کھو رہا ہوں، پھر اپنے آپ کو کھو دیتا ہوں۔ عرفا تو مجھے کبھی بھی چھوڑ کر مت جانا۔ احمد عرفا کو بازو سہلاتے سہلاتے اس کے گلے لگ کے کب اسے احمد کو نیند آ جاتی ہے تو احمد کو بھی پتہ نہیں چلتا۔ احمد ملازمین کو پہلے ہی بول چکا ہوتا ہے کہ کوئی بھی کہے کہ احمد سر یا عرفا سے بات کر لو، کسی کو بھی روم میں اندر آنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ احمد نے دروازہ لاک نہیں کیا تھا، لیکن سب کو بتا دیا تھا کہ روم تک کوئی بھی نہ آئے، اور احمد نے بھی رات کا کھانا نہیں کھایا کیونکہ عرفا اس نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ عرفا وہ سارا دن بے ہوش رہی۔ دوسرے دن دوپہر میں جب وہ ہوش میں آئی تو اس نے دیکھا کہ اس کے سامنے کپڑے نکلے ہوئے تھے، کھانا ٹیبل پہ پڑا تھا، اور احمد صاحب اپنا لیپ ٹاپ اٹھا کر صوفے پہ بیٹھ کر کچھ کام کر رہے تھے۔ عرفا جب ہوش میں آتی ہے تو احمد کو دیکھ کر اسے پرانا منظر یاد آ جاتا ہے۔ جب وہ احمد کو دیکھتی، احمد اس سے مخاطب ہوتی، احمد کچھ کام کر رہا تھا اور اس کے کانوں میں ایئر فونس لگے تھے، وہ کوئی آن لائن میٹنگ اٹینڈ کر رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ عرفا اٹھتی وہ چکر کھا کے بیڈ پر گر گئی تھی، اور احمد کو جب احساس ہوا کہ عرفا اٹھی تھی اور اسے چوٹ لگی ہے، وہ اپنی میٹنگ کو آدھے میں روک کر لیپ ٹاپ ٹیبل پر رکھ کر عرفا کے پاس جاتا ہے اور اسے دیکھتا ہے تو اسے لگتا ہے کہ وہ تو ہوش میں آئی تھی، اور جب وہ عرفا کو گال تھپتھپانے لگتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے عرفا کو تو بہت تیز بخار ہے۔ عرفا ہوش میں مجھے بھوک لگی ہے۔ عرفا احمد سے مخاطب تھی، تو مجھے کھانا کھانا تھا، اتنا ڈر کیوں رہی ہے؟ احمد عرفا کو وہاں بیڈ پر اچھے سے بٹھا دیتا ہے، اس کے آس پاس پلو رکھ دیتا ہے اور اس کی سوپ اٹھا کر خود اپنے ہاتھوں سے پلانے لگتا ہے۔ عرفا احمد کو جب دیکھ رہی ہوتی ہے تو احمد کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں۔ آپ رو کیوں رہے ہو؟ کیونکہ میں بہت برا انسان ہوں نا عرفا، آئی ایم سو بیڈ پرسن، میں تمہیں ڈیزرو نہیں کرتا ہوں۔ احمد رو رہا ہوتا ہے کہ اتنے میں عرفا جب احمد کے آنسو دیکھتی ہے تو وہ اپنے ہاتھوں سے اس کے آنسو پوچھنے لگتی ہے۔ احمد، خوبی اور خامی کا پتلا ہی تو ہے انسان، جس کے اندر خوبی ہو تو خامی بھی تو اس کے اندر ہوگی۔ احمد کو لگ رہا تھا کہ اب شاید سچ عرفا کے سامنے رکھ دینا چاہیے، کیونکہ اس سے پہلے کہ نعمان کچھ غلط وے میں پورٹرے کرے، وہ سچ بول دے تاکہ اس کی بیوی اس کے ساتھ جس طرح بھی سلوک کرنا ہے کر لے، لیکن اسے چھوڑ کے جانے کو مت سوچے۔ احمد کو یہ بھی تو ڈر تھا کہ اگر اسے سچ بتا دیا تو عرفا کا ریئیکشن ہوگا کیا اس سے وہ تب بھی اتنا ہی پیار کرے گی جتنا ابھی پیار سے بات کر رہی تھی۔ عرفا سب بھولنا چاہتی تھی۔ عرفا کھانا کھانے کے بعد احمد کو جب جا رہا ہوتا تو اس کا ہاتھ پکڑ لیتی، احمد اگر آپ کو برا نہ لگے تو مجھے آپ سے کچھ بات کرنی تھی۔ آپ کہو، مجھے نا بالکل میرا دل صحیح نہیں ہے، آپ میرے پاس میں بیٹھیں گے؟ مجھے آپ کے کندھے پر سر رکھنا ہے۔ عرفا کی یہ بات سننا ہی تھی کہ احمد تو خوشی سے لوٹ پوٹ ہونے لگتا ہے دل ہی دل میں، اور عرفا کو مسکرا کر کہتا ہے، ہاں جانے من، بس اتنا ہی، کوئی مسئلہ نہیں۔ اتنے میں ملازمین عرفا کے روم تک پہنچ جاتے ہیں۔ سر، کیا ہم اندر آ سکتے ہیں؟ جی آپ آ سکتے ہیں۔ جب وہ ملازمین دروازہ اوپن کرتے ہیں تو وہ احمد دیکھتا ہے کہ نعمان بھی ان کے ساتھ روم میں آ رہا ہوتا ہے، اور عرفا جو احمد کے کندھے پر سر رکھ کر سو رہی تھی اور اس کے بازو کو اپنے ہاتھوں سے جکڑ کر رکھا تھا۔ نعمان جب عرفا کو اس حالت میں احمد کے ساتھ دیکھتا ہے تو اسے شدید غصہ چڑھتا ہے، لیکن اس وقت وہ کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔
مجھے عرفا سے کچھ بات کرنی ہے. دیکھ نہیں رہے ہو عرفا سو رہی ہے، طبیعت بھی صحیح نہیں ہے عرفا کی. تو اگر ایک دو دن بعد بات کر لو تو کیا مسئلہ ہے؟ کون ہے احمد؟ احمد، عرفا کی آنکھیں جب ایسے سامنے دیکھتی ہیں تو وہ تو خوشی کی پتہ نہیں کیا ہو رہی تھی. نعمان، آپ آ گئے. وہ بیڈ سے اچھل پڑتی ہے اور پھر احمد